अब्दुल रज़ाक साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। हाँ साहब, क्या हाल है? जी बिल्कुल ठीक ठाक, खैरियत रज़ाक ठीक साहब? ठाक। जी बिल्कुल। मैं यानी 2010 में मैंने बैत की है। अच्छा जी, माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, यानी जलसा सालाना के कुछ चंद दिन पहले। अच्छा जी, अच्छा, बहुत अच्छे, तो माशाल्लाह। मेरा सवाल ये है कि मैंने ना तकरीबन आज से 3 साल पहले रद्दे कादियां एक कोर्स चलता था उधर फैसलाबाद में, मनहाजर को जी हर साल। तो मैं जाके उधर उन्होंने गंद बोला, कोई यानी बुलाना तो चाहिए ना कि अच्छी बात सुनाने के लिए, लेकिन जो जो उन्होंने गंद गालियां की हैं, कोई बात अच्छी नहीं सुनाई। तो इसलिए मेरे पास उनकी सनद भी है, 8 दिन मैंने कोर्स किया वो, और उसके बाद फिर मैं अल्हम्दुलिल्लाह 2010 में जुलाई में ही एमडी हुआ हूँ। अच्छा माशाल्लाह अब्दुल रज़ाक साहब, तो बहुत तो अच्छा। मेरा सवाल ये है, तो खलीफा डोम के ऊपर जो वो ब्लेम लगाते हैं ये इतने बड़े, उसमें क्या सदाकत को है कि वो अपनी दुश्मनी निकाल रहे हैं बस? ठीक है जी अब्दुल रज़ाक साहब, मतलब इसमें मुझे देख लेते हैं, मैं मुझे सब कुछ आप इनको बताएंगे कि मैं इससे दूसरे सवाल की तरफ भी आऊँगा, लेकिन पहले ये जिक्र करूँगा कि माशाल्लाह जो उन्होंने जिक्र किया कि वो किसी मजलिस में गए और जमात के ख़िलाफ़ गालियाँ उन्होंने सुनी और इससे मुतनफ़िर होकर उनको फिर जमात की तरफ तवज्जो पैदा हुई, उन्होंने जायज़ा लिया और मुतालिया किया और उसके बाद अल्लाह ताला ने उनकी रहनुमाई की। मैं ये समझता हूँ कि ये भी एक अहमदियत की सदाकत की दलील है कि मुखालिफिन बाज़ लोगों के बज़ाहिर अपनी तरफ से उनको अहमदियत से हटाना चाहते हैं, लेकिन अपनी गाली गलौज के ज़रिए उनके दिल में ऐसा एक इर्तियाश पैदा कर देते हैं और तजस्सुस पैदा कर देते हैं कि वो लोग बाद में अहमदियत के बारे में मालूमात हासिल करते हैं और फिर जब बराह रास्त अहमदियत का मुतालिया करते हैं तो अल्लाह ताला के फल से उनको हिदायत नसीब हो जाती है। तो हमें तो ये दुआ करनी चाहिए कि ऐसे लोग जो अपनी कोशिशें करते रहें, उसके नतीजे में अल्लाह ताला ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अहमदियत के नूर से मुनव्वर करे और उनको हिदायत अता फरमाए। बाकी उनका ये सवाल था कि ये एतराज़ात करते हैं और गलीज़ किस्म की गलत बातें मंसूब करते हैं। बात यह है कि ये एक ऐसी बात है जो आपको इंसानी तारीख़ के हर दौर में नज़र आएगी। अल्लाह ताला के जो बुज़ुर्ग नेक लोग हैं, अल्लाह ताला के फ़िदाई हैं, अल्लाह ताला के प्यारे हैं, उन लोगों को इंसानों ने नहीं छोड़ा, हत्ता कि अल्लाह ताला के नबियों को नहीं छोड़ा। तो फिर जो नबियों से कमतर हैं उनको कैसे छोड़ सकते हैं? तो ये हमेशा से चला आता है। अल्लाह ताला के नबियों की तरफ भी ऐसी बातें मंसूब कर देते हैं, गैर इस्लाम की तरफ करते हैं, और मुसलमानों ने अपनी नावाकफियत की बिना पर, अपनी इल्म की कमज़ोरी की बिना पर, ईमान की कमज़ोरी की बिना पर इस किस्म की बातें अपनी तफासिर में भी लिखी हुई हैं जो गैर उनको पेश करते हैं। तो बात यह है कि मुखालिफिन जब इस बात का इरादा कर लें कि हमने किसी चीज़ में नक्स निकालना है, एतराज़ करना है, तो हर किस्म का एतराज़ करते हैं। हालांकि एक उसका सादा सा ज़रिया ये है कि आप उस इंसान की ज़िंदगी पर बहसीत मजमूई एक नज़र करें कि वो इंसान किस माहौल में पड़ा, किस माहौल में बड़ा हुआ, किस माहौल में उसने तरबियत पाई। फिर देखें उसके दिन शब रोज़ के कवायफ क्या थे, किस तरह उसके दिन गुजरता था, कैसी उसकी रातें गुजरती थीं, क्या कारनामे नुमायाँ उसने सरंजाम दिए। मसलन एक मिसाल ले लें, कुरान मजीद की तफसीर है। कुरान मजीद फरमाता है अल्लाह ताला ख़ुद उसमें कि ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, कि कुरान मजीद के मतलब सवाए उन लोगों के जो मुतहहर हों, पाक साफ़ हों, और हकीकत में जिनको अल्लाह ताला ने एक पाकीज़गी अता की हो, उनके अलावा कोई शख्स उन मतालिब तक नहीं पहुँच सकता। अब हज़रत मुस्लिम मौद की मिसाल ले लें, आपने जो तफसीर कबीर लिखी, इतनी अजीम शान तफसीर है कि बड़े बड़े उलमा आज तक उसका इतराफ़ करते चले जाते हैं कि ऐसी शानदार तफसीर हमने नहीं पढ़ी। अलग बात है जिन्होंने तासुब की ऐनक लगाई हो उनको तो कुछ नज़र नहीं आएगा, कोई उनमें खूबी नज़र नहीं आएगी, लेकिन जो तासुब की ऐनक उतार कर उसको पढ़ते हैं वो सर धुनते हैं कि इस किस्म की आला तफसीर हमने इससे पहले नहीं पढ़ी। तो उनको ये मतालिब अल्लाह ताला ने जब अता किए तो क्या ये सनद नहीं है अल्लाह ताला की तरफ से कि ये शख्स मुताहर था, उन लोगों में से था जिसको अल्लाह ताला ने अपने हाथ से पाक किया? क्योंकि पाक लोगों पर इस किस्म के कुरानी मतालिब अल्लाह ताला फरमाता है कि उनको दिए जाते हैं। तो आपकी सारी ज़िंदगी बहसीत मजमूई एक तरफ रख ली जाए तो इस किस्म के जो एतराज़ात बग़ैर किसी सनद के, बग़ैर किसी दलील के उठाते हैं, ये मसीह मौद अलैहिस्सलाम पर भी किए गए, और सबसे बढ़कर हमारे आका व मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर भी मुखालिफिन ने ऐसे एतराज़ात किए। तो जैसे उन एतराज़ों में कोई सबूत नहीं, वैसे यहाँ पर भी कोई नहीं। एतराज़ करने वाले करते चले जाते हैं, वो आवाज़ें लगाते चले जाते हैं, लेकिन अल्लाह के बंदे अपने राह हक़ पर उसी तरह आगे से आगे बढ़ते चले जाते हैं। अच्छा, तो मुझे सब एक बड़ी दिलचस्प चीज़ देखने में आई कि जो मोतरज़ीन हैं जमात अहमदिया के, वो आगाज़ करेंगे बड़े इल्मी किस्म के एतराज़ात से, हैं जी, किताबों में से यहाँ ये क्यों लिखा, यहाँ ये क्या लिख दिया, यहाँ ये तज़ाद हो गया। उसके बाद वो
ذاتیات پہ اترا. پہلے الہامات پہ کیا مذاق اڑائیں گے, پھر اس کے بعد پیشگوئیوں کا مذاق اڑائیں گے, پھر اس کے بعد ذات اور کردار پہ اتر آئیں گے, جو ویسے ہی انسان کے پتلے پن کا خود منہ بولتا ثبوت بن جاتا ہے جب انسان ایسے حملوں پہ اترتا ہے. لیکن پھر یہ دیکھا گیا کہ وہاں سے بھی اگلی منزل جو ان کی ہوتی ہے پستی کی, وہ یہ ہوتی ہے کہ وہ انتہا پسند ہو جاتے ہیں. مطلب بہت سے مخالفین اگر ہم اپنے اٹھا کے دیکھ لیں جو معترضین ہیں, جنہوں نے کنسسٹنٹلی اعتراضات کی ہیں, تو وہ علمی اعتراضات سے چلتے چلتے وہ اینڈ اپ ہوتے ہیں انتہا پسندانہ اور متشددانہ قسم کے خیالات کے ساتھ. تو اس پہ جو ہے وہ حسین اسلام کا جو شعر ہے کہ اب اسی گلشن میں لوگوں راحت و آرام ہے, کس طرح وہ کس طرح ایک اس کا ثبوت بن جاتا ہے, اور کتنی اس کی صداقت جو ہے وہ کتنی روز روشن کی طرح سامنے آتی ہے. کیونکہ جماعت احمدیہ کے خلاف تو جو بھی بولتا ہے, اور بولنے والا جس طرح بھی آپ بتا رہے تھے, وہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی مجلس میں جب ذکر ہوا پادری گریسولڈ کی کتاب کا کہ اس نے یہ کتاب لکھی اور یہ ہمیں بھیجی ہے اس نے, تو حضور نے فرمایا کہ یہ تو بڑا ہمارا کام آسان کرتے ہیں, یہ تو ہمارا پیغام جو ہے وہ لوگوں تک پہنچانے کا باعث بنتے ہیں. اور یہ اس وقت سے لے کے حضرت علیہ السلام کے دور سے لے کے آج تک یہی ہوتا ہے کہ جتنے معترضین جتنے اعتراضات کرتے جاتے ہیں ادھر حقیقت احمدیت کے پیغام کو عام کرتے ہیں. آج ابھی یہ انہوں نے بات کی, ہمارے دوست نے جو بھی بات کر رہے تھے عبدالرزاق صاحب, یہ ایک ایسی مجلس میں جا کے وہاں پہ کہتے ہیں کہ انہوں نے سنا اور اس مخالفت کے نتیجے میں پھر جو تحقیق کی ہے تو اس کے نتیجے میں جو ہے وہ جماعت احمدیہ کی صداقت میں روشن ہوئی. کچھ پروگرام پہلے سعید صاحب نے فون کیا تھا. اور میں آپ کو بتاؤں تو المجیب صاحب کہ جو ہمارے پاس ای میلز آتی ہیں اللہ کے فضل سے, وہ چونکہ اکثریت ان کی پاکستان میں ہے یا مڈل ایسٹ میں ہے, وہ کہتے ہیں کہ برائے مہربانی ہمارا پروگرام میں ذکر نہ کریں, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے. پاکستان میں اس وقت جو پاکستان میں اور دوسرے ایسے اسلامی ممالک میں بھی انفارچونیٹلی ہماری ان ممالک کے ساتھ محبت اور سب اپنی جگہ پہ, لیکن جو جواباً ہمارے ساتھ ہو رہا ہے وہ ایک بڑی انفارچونیٹ سچویشن ہے. کثرت کے ساتھ ای میلز آتی ہیں کہ برائے مہربانی ہمارا نام نہ لیں, لیکن ہمارے پہ سچ کھل گیا ہے, ہمیں بڑی وضاحت کے ساتھ پتہ چل گیا کہ حضرت مسیح علیہ السلام کا پیغام ہی سچا پیغام ہے. حضور کا خطبہ سن کے لوگوں نے ای میلز کی ہیں. ایک تو راہ خدا کے حوالے سے آتی ہیں نا کہ اس میں انہوں نے بات سنی, کچھ زیادہ تر ایسی ہیں جنہوں نے کہا کہ ہم نے ٹیلی ویژن کے اوپر جو ہے وہ آپ کے امام کا خطبہ سنا, اور ہم یہ مان ہی نہیں سکتے کہ جو اعتراضات ہم نے سنے وہ کبھی سچے ہو سکتے ہیں. تو یہ تو اللہ کے فضل سے جو ہے وہ ہمارے میسج کے ایک طرح سے کیریئر کا کام کرتے ہیں اور اٹھا کے ویکل کا کام کرتے ہیں اور آگے پہنچاتے ہیں اور اسے عام کرتے ہیں. بات بھی ہے کہ یہ لوگ ہماری کتابوں کے پڑھنے سے لوگوں کو منع کرتے ہیں. احمدیوں پر تو قدغن لگائی ہوئی ہے کہ قانونی طور پہ آپ اپنی کتابیں چھاپ نہیں سکتے, کسی کو دے نہیں سکتے. دوسرے لوگوں کو بھی ڈسکریج کرتے ہیں کہ نہ پڑھیں, جبکہ دیکھیں سچے آدمی کا کردار یہ ہے. مسیح موعود علیہ السلام نے اپنی کتابیں لکھی, کھول کھول کر اس میں مضامین بیان کیے, اور آپ نے بڑی کثرت کے ساتھ بار بار اس مضمون کو دہرایا کہ میری ان کتابوں کو پڑھو. بلکہ اپنی جماعت کے دوستوں کے لیے فرمایا کہ جو شخص 3 دفعہ نہیں پڑھتا اس کا بھی پورا وہ صحیح طرح اس کو علم حاصل نہیں ہو سکتا. تو تاکید کی ہے. تو جب ایک شخص ہے وہ بار بار کہتا ہے کہ میری کتابوں کو پڑھو, تو کیا اس میں صداقت کی ان کو جھلک نظر نہیں آتی؟ کبھی جھوٹا کہہ سکتا ہے کہ میری کتابوں کو پڑھو, اگر اس میں غلط بیانی ہے, کوئی جھوٹ ہے, کوئی گمراہی والی بات ہے, تو کبھی نہیں کہے گا کہ ان کتابوں کو پڑھو, سمجھے گا کہ لوگ گمراہ ہو جائیں گے. ویسے ایک بڑی وہ ہے حیرت انگیز بات, پچھلے دنوں ایک بڑا عجیب, مطلب سارے اعتراضات بڑے عجیب ہیں, لیکن ایک بڑا مزہ کا خیز اعتراض تھا. کسی نے کہا کہ یہ لوگ مرزا صاحب کی کتابوں میں اب تحریف کرنے لگے ہیں, اور مجھے بڑی حیرت ہے کیونکہ بچپن سے ہم جو دیکھتے ہیں اس میں قطعاً کہیں پہ کوئی تحریف نہیں, کوئی چیز منسوخ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ نہیں جی یہ ہم اب ڈس اون کرتے ہیں. یہ تو میں سوچ رہا تھا کہ ابھی آگے کیا بتائے گا, کیا مثال دے گا. تو جو مثال دی گئی اس میں انہوں نے یہ بتایا کہ یہ اب انہوں نے جو نیا روحانی خزائن کا سیٹ آیا اس میں کچھ اضافے کیے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ یہ کتنا زیادہ جو ہے وہ غلط بیانی ہے, کیونکہ اب جو نیا روحانی خزائن کا سیٹ چھپا ہے حضرت خلیفۃ المسیح الخام سید اللہ تعالیٰ بن العزیز کی رہنمائی میں, اس میں ایسی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کتب یا تحریرات جو رہ گئی تھیں کسی وجہ سے شامل ہونے سے, انہیں روحانی خزائن میں شامل کیا گیا, اور ببانگ ظہور اعلان بتا کے شامل کیا گیا کہ ایسی تحریرات جو رہ گئی تھیں انہیں شامل کیا جا رہا ہے. تو یہ تو خود ایک صداقت کا ثبوت بنتا ہے کہ کوئی ایسی چیز جو کہیں رہ گئی ہے اسے بھی ہم اللہ کے فضل سے توفیق پا رہے ہیں, اور یہ نہیں کہ خود سے, اس کی اوتھینٹک سورسز ہیں جو ابھی یہ احمدیوں غیر احمدیوں میں فرق شامل ہوئی ہے کتاب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانی خزائن کے سیٹ میں. اس میں ہم سورس بتاتے ہیں کہ یہ یہاں پہ ہے, یعنی کہ اوریجنل سورس وہاں پہ جا کے دیکھا جا سکتا ہے, جو کسی وجہ سے سیٹ میں شامل ہونے سے رہ گئی, وہ اللہ کے فضل سے خلافت خامسہ کے مبارک دور میں روحانی خزائن کے سیٹ کا حصہ بنی. دیکھیں اصف کے کتاب کی اشاعت کے وقت میں اگر سامنے کوئی چیز آئے کہ کوئی صحو کتابت ہے, بالکل کاتب لکھتے ہیں اس زمانے میں, مطلب لکھتے ہوئے کسی کی نظر نہیں گئی, ایک بڑی واضح ایک چیز مس ہو گئی ہے اور وہ لکھی گئی ہے, لیکن ہم کتاب کے متن میں
اس کو اسی طرح شائع کرتے ہیں. ایسا ہی زیادہ سے زیادہ قارئین کی سہولت کے لیے اس کے نیچے حاشیے میں دیا جاتا ہے کہ یہ صحیح کتابت ہے, نقطہ رہ گیا ہے, یہ لفظ اس طرح ہے, یہ اس طرح ہے. تو یہ واضح کرتا ہے کہ اس کے اندر ہرگز کوئی نہ تصرف کیا جا رہا ہے, نہ چیز کو چھپایا جا رہا ہے. منوان اسی طرح ہم شائع کرتے ہیں اور واضح طور پہ لوگوں کی رہنمائی کے لیے اس کو حاشیے میں درج کرتے ہیں. تو حاشیے میں درج کرنا تو کوئی زیادتی نہیں ہے, وہ تو لوگوں کے لیے سہولت کے لیے ہے, لیکن اصل الفاظ کو منوان شائع کرتے ہیں اور کبھی اس میں کوئی تصرف نہیں ہوتا. تو یہ سچائی کی دلیل ہے. بالکل, جزاک اللہ.